بشنو وزن سوح حكايت ميكو ند وز جدائيها شكايت ميكو ند. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله والصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. میرے پیارے اسلامی بھائی اور مدنی چینل کے ناظرین، مدنی چینل کے پروگرام درس مثنوی شریف میں ایک مرتبہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہے. آئیے آج کے موضوع کی طرف بڑھنے سے پہلے نبی الانبیاء تاجدار ارض و سما حبیب کبریا مکی مدنی مصطفیٰ علیہ تحیت و ثنا کی بارگاہ بے کس پناہ میں درود و سلام کے نذرانے پیش کرنے کے تعلق سے ایک روایت سننے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے مجھ پر ایک مرتبہ درود پاک پڑھا اللہ تعالیٰ جل جلالہ اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے، اور جس نے 10 مرتبہ درود پاک پڑھا اس پر 100 رحمتیں نازل کی جاتی ہیں، اور جو خوش نصیب 100 مرتبہ درود پاک پڑھے اس کی پیشانی پر لکھ دیا جاتا ہے یہ بندہ جہنم کی آگ اور منافقت سے آزاد کر دیا گیا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. میرے پیارے اسلامی بھائی اور مدنی چینل کے ناظرین، اللہ تعالی جل جلالہ نے ہمیں بہت ساری نعمتوں سے نوازا. قرآن پاک ارشاد فرماتا ہے، وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر تم اللہ تعالیٰ جل جلالہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو، انہیں گننا چاہو، تو تم گن نہیں سکتے. میرے رب نے اس قدر نعمتوں سے نوازا، اس قدر نعمتوں سے نوازا، اس قدر نعمتوں سے نوازا جس کا کوئی حد و حساب ہے ہی نہیں. کریم کی کرم نوازیاں، اس رحیم کی رحمتیں کہ اس نے جب سے ہم دنیا میں پیدا ہوئے تب سے لے کر اب تک اپنی رحمتوں سے نوازنے کا سلسلہ جاری رکھا. وہ رب پسند فرماتا ہے کہ اس کے بندے اس کا شکر ادا کریں، اس کی حمد بجا لائیں، اس کی عبادت کریں. اس نے جو نعمتیں عطا فرمائیں ان نعمتوں کا شکر ادا کرنے میں توجہ کریں اور ان نعمتوں کی شکر گزاری میں رغبت اپنائیں. خود اللہ تعالیٰ جل جلالہ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا، وَشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ، میرا شکر ادا کرو، نہ شکری نہ کرنا. شکر گزاری اسے پسند ہے اور نہ شکری انتہائی ناپسند. شکر ادا کرنا یہ ایک پسندیدہ عبادت بھی ہے، شکر ادا کرنا یہ مقام قرب کی طرف لے جانے کا ذریعہ بھی بنتا ہے، شکر ادا کرنا اس کی رضا جوئی کا باعث بھی بنتا ہے، اور جو ناشکری کرنے والا ہے اللہ تعالیٰ جل جلالہ اسے سخت ناپسند فرماتا ہے. اب توجہ کیجئے گا، خالق کائنات جل جلالہ نے ارشاد فرمایا، لئن شکرتم لأزیدنکم، اگر تم شکر ادا کرنے والے بنو میں تمہاری نعمتوں میں اضافہ کروں گا. ادائے شکر پر تو نعمتوں میں اضافے کا وعدہ دیا گیا، اور اگر کوئی بندہ ناشکری کرے تو اس کا بھی اسی آیت کریمہ کے اگلے حصے میں بیان کر دیا گیا، وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ، اور اگر تم نافرمانی کی راہ کو اپناؤ، ناشکری کی راہ کو اپناؤ تو ناشکری کرنے والو یاد رکھنا، إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ، میرا عذاب بہت سخت. مولانا روم علیہ رحمت اللہ القیوم، آپ نے ایک مقام پر ناشکری کرنے والوں کے کچھ انداز اور ان کے طریقے یہ بیان فرمائے، خاص طور پر ملک سبا میں رہنے والی قوم اس کا بھی تذکرہ کیا. آئیے دیکھتے ہیں مولانا روم رحمت اللہ علیہ ناشکری کرنے والوں کو کس انداز میں سمجھاتے ہیں.
آپ ارشاد فرماتے ہیں باشداں کفران نعمت در مثال کہ کنی با محسن خود تو جدال کہ نمی باید مرا این کوئی من برنجم این چرنجا میں شوئی. نعمت کی ناشکری کیا ہے؟ آپ فرماتے ہیں کفران نعمت یہ ہوتا ہے کہ تو اپنے ہی محسن سے جھگڑنا شروع کر دے. تجھ پر احسان کرنے والا، تیرے ساتھ بھلائی کرنے والا، تجھے اپنی نعمتوں سے نوازنے والا، تیرے دکھ درد تکلیف کو دور کرنے والا، تو اسی سے جھگڑنا شروع کر دے اور تیری زبان پر یہ جملے آنا شروع ہو جائیں کہ مجھے بھلائی نہیں چاہیے، تو نے میرے ساتھ احسان کیا مجھے احسان نہیں چاہیے، تو نے یہ نعمت دی مجھے یہ نعمت نہیں چاہیے، بلکہ تو یہ کہتا ہے کہ میں تیری بھلائی سے رنجیدہ ہوں، میں اپنے رنج میں خوش ہوں، مجھے کسی نعمت کی حاجت نہیں ہے. گویا تیری زبان پر یہ جملے آ رہے ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ جل جلالہ نے نعمت عطا فرمائی، یہ بندہ شکر ادا کرنے کی طرف نہیں آتا. اوئے ہوئے، میرے پاس ہے ہی کیا، مجھے ملا ہی کیا ہے، یہ بھی کوئی نعمت ہے، یہ بھی کوئی ایسی چیز ہے جس پر میں شکر ادا کروں، میرے پاس ہے ہی کیا جس کو سامنے رکھتے ہوئے، جس کی طرف توجہ کرتے ہوئے میں رب کی بارگاہ میں شکر ادا کرنے کے لیے آؤں. میں تو لٹ گیا، میں تو مارا گیا، میرے پلے تو کچھ بھی نہیں رہا، میں تمہیں کیا بتاؤں میں کس طرح کے حالات سے دوچار ہوں. اس طرح کے جملے زبان پر آتے ہیں نا، تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بندہ اپنے ہی محسن سے جھگڑا کر رہا ہے اور یہ چاہ رہا ہے کہ تو نے جو نعمتیں مجھے دی ہیں نا، مجھے ان نعمتوں کی حاجت نہیں ہے، میں اپنی اسی کیفیت میں خوش ہوں. اور اس کے بعد اگلی بات جو مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ نے ذکر فرمائی، آپ کہتے ہیں یہ بندہ گویا زبان حال سے یہ کہہ رہا ہوتا ہے لطف کن اے نیکوئی را دور کن، من نہ خواہم چشم زودم کور کن. اس بندے کی زبان پر یہ ہوتا ہے کہ تو مجھ پر بھلائی کر، یہ جو نعمت مجھے دی ہے نا، اس نعمت کو مجھ سے دور کر لے، مجھے اس نعمت سے کوئی دلچسپی نہیں ہے، مجھے اس نعمت میں کوئی شغف نہیں ہے، میں اس نعمت کو لے کر کیا کروں گا، یا اللہ میں تیرا شکر ادا نہیں کرتا. یہ زبان کال سے بندہ اگرچہ نہ کہے، زبان کال سے مطلب یہ کہ اپنی زبان سے الفاظ ادا کرتے ہوئے یہ جملہ اس کی زبان پر اگرچہ نہ ہے، لیکن نہ شکرا اسی راہ کی طرف بڑھتا چلا جا رہا ہوتا ہے اور یہی انداز اپناتا چلا جا رہا ہوتا ہے، میں اس نعمت کو لے کر کیا کروں گا، تو یہ نعمت مجھ سے دور کر لے، مجھے نہیں یہ تیری نعمتیں چاہیے. بندہ گویا زبان حال سے، اپنے انداز سے، اپنے طور طریقوں سے یہی پیغام دینا چاہ رہا ہوتا ہے. اور وہ یہ دوسرے لفظوں میں اگر کہا جائے تو یہ چاہ رہا ہوتا ہے کہ مجھے آنکھیں نہیں چاہیے، تو مجھے اندھا کر دے. اتنی نعمتیں اللہ تعالی جل جلالہ نے عطا فرمائی، وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو تم شمار نہیں کر سکتے. اب غور کر لیجئے گا، یہ دانت اللہ تعالی جل جلالہ کی نعمتیں کھاتے کھاتے ٹوٹ گئے، اللہ تعالی جل جلالہ کے احسانات کے بوجھ تلے کمر میں خم آ گیا. میری زندگی کی کتنی بہاریں گزر گئیں رب کی نعمتیں کھاتے ہوئے، لیکن میں ادائے شکر کی طرف نہیں آیا. میرے انداز، میرے طور طریقے، میری عادات و اطوار، میرا رہن سہن اور میرے کئی طرح کے طریقے یہ ناشکری والے انداز بتا رہے ہوتے ہیں، مجھے یہ نعمت نہیں چاہیے، میرے پاس ہے ہی کیا، میرے پاس ہے ہی کیا، میرے پاس ہے ہی کیا. بس یہ رٹ بندہ لگا رہا ہوتا ہے، بار بار یہی جملہ اس کی زبان پر آ رہا ہوتا ہے، یار کس چیز کا شکر ادا کرو. جبکہ اگر بندہ غور کرے نا، بچپن سے لے کر اب تک تمام تر معاملات پر غور کرے، اللہ تعالی جل جلالہ نے کتنی نعمتوں سے نوازا، اگر یہ تھوڑی دیر کے لیے سر جھکا کر بیٹھ جائے نا اور رب کی نعمتوں پر غور کرنا شروع کر دے. تم لمبی گاڑی چاہتے تھے، وہ تمہیں نہیں ملی، تمہاری تمنا یہ تھی کہ عالی شان سوسائٹی میں تمہارا مکان ہونا چاہیے، تمہیں یہ نہیں ملا، بس اسی وجہ سے تم نے اس راہ پر چلنا شروع کر دیا. تھوڑی دیر کے لیے اس کریم کی کرم نوازیوں پر تو غور کرو، اندازہ تو کرو تمہارے رب نے تمہیں کس قدر نوازا ہے. مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ یہ کہنے کے بعد ارشاد فرماتے ہیں، پس سبا گفتند باعد بیننا شیننا خیر لنا خذ زیننا. قوم سبا ان کو دو طرح کی نعمتوں سے نوازا گیا، ایک تو یہ کہ ساری قوم کے گھر بالکل قریب قریب تھے،
اپنوں کے گھر قریب ہونا یہ بھی بہت بڑی نعمت ہوا کرتی ہے۔ خوشی غمی کے موقع پر سفر کرنا پڑتا ہے، ایک شہر سے دوسرے شہر جانا پڑتا ہے۔ ابھی چند دن پہلے مل کر آئے تھے، آج اطلاع ملی فلاں فوت ہو گیا، اب سارے کام دھندے چھوڑو اور کئی سو کلومیٹر کا سفر کر کے نا جنازے میں شرکت کے لیے وہاں پہنچو، دیگر معاملات انجام دینے کے لیے اتنا لمبا سفر کر کے وہاں پہنچو۔ یہ قریب گھروں کا ہونا یہ اللہ تعالی جل جلالہ کی بہت بڑی نعمت ہوتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ تعالی جل جلالہ نے اس قوم پر یہ کرم نوازی فرمائی کہ ان کو طرح طرح کے باغات عطا فرمائے، سر سبز و شاداب لہلہاتے ہوئے باغات۔ گھروں کا قریب ہونا ایک نعمت، اور گھر سے نکلتے ہی اتنا پیارا ماحول مل جانا، سر سبز و شاداب باغات لہلہاتے کھیت، یہ بھی اللہ تعالی جل جلالہ کی بہت بڑی نعمت۔ لیکن ان کی زبان پر جو جملے آئے، یہ چاہتے تھے کہ ہم قریب نہ رہیں، ہم دور دور ہو جائیں، نمبر ایک۔ اور دوسرا ان کی زبان پر یہ ہوا کرتا تھا کہ ہمارا عیب ہی ہمارے لیے اچھا ہے، ہمیں ہماری زینت نہ ملے۔ یہ جو قریب باغات ہیں نا، ان باغات کی ہمیں حاجت نہیں ہے، ان میں سے کوئی بھی چیز ہمارے پاس نہ ہونا، ہم جنگل میں رہنا پسند کر لیں گے، لیکن یہ اتنی قریبی والی زندگی یہ ہمیں پسند نہیں ہے، ہمارے گھر دور دور ہو جائے۔ اللہ نے نعمت عطا فرمائی ہے، اللہ نے کرم نوازی فرمائی ہے، یہاں سے نکلو اپنی ماں کے گھر چلے جاؤ، یہاں سے نکلو ساتھ ہی اپنے بھائی کے گھر چلے جاؤ، یہاں سے نکلو ساتھ ہی بہن کے گھر چلے جاؤ، اور بالکل آپس میں جب چاہو نا، جس وقت چاہو، اپنے جس رشتے دار کو ملنا دیکھنا چاہو، آسانی کے ساتھ دیکھ لو، آسانی کے ساتھ مل لو، کوئی بیمار ہوا بیمار پرسی کر لو، کوئی آزمائش میں آ گیا اس کی خبر گیری کے لیے چلے جاؤ، کسی کو بلانا پڑ جائے فوری طور پر بندہ بھیج کر بلا لو۔ یہ بہت بڑا اللہ تعالی جل جلالہ کا کرم تھا، لیکن ان کی زبان پر یہ تھا کہ ہمیں یہ چیزیں نہیں چاہیے۔ ما نمی خواہیم این ایوان و باغ، نہ زمانے خوب نہ امن و فراغ۔ ہمیں نہ یہ قلعے چاہیے، نہ ہمیں یہ باغات چاہیے، نہ اچھا وقت چاہیے، نہ یہ امن چاہیے، اور نہ یہ فارغ البال رہنے والا ماحول چاہیے۔ ہم فارغ رہ رہے کہ تنگ آ گئے، کوئی کام کاج نہیں کرنا پڑتا، یہ اس وجہ سے پریشان ہے۔ یہ اللہ تعالی جل جلالہ کا کتنا کرم ہے کہ بغیر محنت کے، بغیر مشقت کے، رب نے تمہیں اتنی ساری نعمتوں سے نواز دیا۔ لیکن ان کی زبان پر جو کلمات آئے نا، وہ کلمات کیا تھے؟ شہر ہا نزدیک ہم دیگر بدست، آں بیابان نست خوش کان جاں ددست۔ کہتے ہیں ایک دوسرے سے قریب گھر کا ہونا یہ تو بہت بری بات ہے، یہ اتنا قریب قریب رہ کر ہم کیا کریں گے؟ بعض اوقات ہوتا نا ذہن میں آتا ہے کہ جناب وہ سفر کر کے جائیں گے، آؤٹنگ ہوگی، کو مزہ آئے گا، کو سیر و تفریح کا ماحول بنے گا، کبھی جناب چچا کے گھر جا رہے ہیں، کبھی جناب وہ پھوپھو کے گھر جا رہے ہیں، کبھی خالہ کے گھر جا رہے ہیں، لمبے لمبے سفر کرنے پڑیں گے، بہت مزہ آئے گا۔ اور اس کے بعد ان کی زبان پر یہ آیا کہ ہمیں یہ سرسبز و شاداب باغات نہیں چاہیے، ہم ان نعمتوں کو لے کر کیا کریں گے، ہمیں تو ایسا جنگل اچھا لگتا ہے جس جنگل میں درندے بھی ہوں۔ یہ جملے ان کی زبان پر آئے۔ میرے پیارے اسلامی بھائی اور مدنی چینل کے ناظرین، مولانا روم رحمتہ اللہ علیہ یہ بات ذکر کرنے کے بعد جو اگلی بات کہتے ہیں نا، وہ کیا ہے؟ آپ ارشاد فرماتے ہیں، یطلب الانسان فی الصیف الشتاء فاذا جاء الشتاء انکر ضا۔ بندہ یہ اس قدر ناشکر ہے، اس قدر ناشکر ہے کہ جب گرمیاں آتی ہیں نا، تو گرمیوں میں اس کی زبان پر آتا ہے یار سردی اچھی تھی، اور جب سردی کا موسم آتا ہے نا، اور سردی کی تھوڑی سی شدت ہوتی ہے، اب اس کی زبان پر آتا ہے اس سے تو اچھا تھا کہ گرمی ہوتی۔ یہ گرمی میں بھی راضی نہیں ہے، یہ سردی میں بھی راضی نہیں ہے، یہ نعمت میں بھی راضی نہیں ہے، اور یہ مشکل میں بھی راضی نہیں ہے۔ آپ قوم موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، ان کا انداز سامنے لائیے، قوم موسیٰ پر کتنی نعمتیں نازل فرمائی گئیں، آسمان سے پکا پکایا کھانا آ رہا ہے، کوئی محنت مشقت کی حاجت نہیں، بڑے مزے سے زندگی گزرتی چلی جا رہی ہے، بس ہاتھ باندھ کے بیٹھے رہو، کبھی ادھر جاؤ کبھی ادھر جاؤ، جو جی چاہتا ہے کرتے چلے جاؤ، کوئی محنت مشقت کرنے کی حاجت نہیں۔ آپ اگر غور کریں نا، جتنی بھی محنت کر رہے ہوتے ہیں نا، یہ گھر کا کچن چلانے کے لیے کر رہے ہوتے ہیں، جتنی بھی محنت کر رہے ہوتے ہیں نا، یہ گھر کا نظام سیدھا رہے اس لیے کر رہے ہوتے ہیں، اور ان کے لیے کتنی موج تھی، جس قدر اللہ تعالی جل جلالہ کا کرم تھا کہ روزانہ باقاعدہ سے تیار کھانا ان کے پاس پہنچ رہا ہے،
کوئی محنت مشقت کرنے کی حاجت نہیں ہے، لیکن یہ قوم حضرت موسیٰ علیہ السلام کی خدمت میں آتی اور آ کر کہتے پتہ کیا ہے، اے موسیٰ یہ روزانہ ایک طرح کا کھانا ہم سے نہیں کھایا جاتا، فدع لنا ربک، اپنے رب کی بارگاہ میں دعا کیجیے۔ اچھا دعا کیا کرنی ہے؟ کہ آپ کا رب ہمیں زمین کی نعمتیں دے، یخرج لنا مما تنبت الارض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها، زمین سے سبزیاں ہمیں مل جائیں، ککڑی مل جائے، گندم مل جائے، مسور کی دال مل جائے، پیاز مل جائے، نہیں بن محنت کیے بن مشقت میں پڑے، اتنی نعمتوں سے تو نوازے جا رہے ہو، اتنی نعمتیں تمہارا رب تمہیں عطا فرما رہا ہے، لیکن ان کی زبان پر کیا ہے، ہمیں یہ نہیں چاہیے، ہمیں تو پیاز چاہیے، ہمیں تو مسور چاہیے، ہمیں تو گندم چاہیے، ہمیں یہ زمین کی نعمتیں میسر آئیں، ہم یہ آسمانی کھانے نہیں کھا سکتے۔ اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام ان کو سمجھاتے ہیں اور آپ ارشاد فرماتے ہیں، اتستبدلون الذی ہوا ادنا بالذی ہوا خیر، کن چکروں میں پڑ گئے ہو، یہ جو تمہیں مل رہا ہے نا اسے چھوڑنا چاہ رہے ہو اور اس کے بدلے میں تم وہ چیز اختیار کرنا چاہ رہے ہو جو اس سے ہلکی ہے، اعلیٰ کو چھوڑ کر تم ادنا کی طرف بڑھنا چاہتے ہو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام ان کو سمجھا رہے ہیں، لیکن ان کی زبان پر ایک ہی بات ہے، اے موسیٰ ہم سے نہیں یہ کھانا کھایا جاتا، اللہ کی بارگاہ میں عرض کرو وہ نعمتیں دے جو زمین سے نکلتی ہیں۔ میرے پیارے اسلامی بھائی اور مدنی چینل کے ناظرین، بندے کی کیفیت یہی ہے کہ بندہ ناشکری کی طرف بڑھتا ہے، سردی آئی گرمی چاہیے، گرمی آئی سردی چاہیے، آسمانی نعمتیں عطا کی جا رہی ہیں، کہتے ہیں زمین سے نعمتیں نکالی جائیں، سبزیاں چاہیے، پیاز چاہیے، مسور کی دال چاہیے۔ اور مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ اب یہ کہنے کے بعد ارشاد فرماتے ہیں، فہوا لا یرضا بحال ابدا لا بدیک لا بعیش رغدا، آپ ارشاد فرماتے ہیں یہ انسان کسی بھی حال میں راضی نہیں رہتا، نہ یہ تنگی میں خوش ہوتا ہے اور نہ ہی وسیع عیش و آرام میں خوش ہوتا ہے۔ اب مجھے کوئی ایسی جگہ بتائیے کہ بندہ یہ کہے کہ مجھے اتنا مل جائے نا تو اس کے بعد قرار آ جائے گا، اس کے بعد آگے بڑھنے کی کوئی طلب کوئی تمنا دل میں نہیں ہوگی، کوئی ایسی نعمت بتائیے، یہ مقام مل جائے نا اس کے بعد آگے اور کیا چاہیے، ساری زندگی کی راحتیں میرا مقدر بن گئے، ایسا نہیں ہوتا۔ اسے دو سونے کی وادیاں مل جائے نا تو یہ تیسری کی تمنا کرتا نظر آتا ہے، اسے جتنی نعمتیں مل جائیں یہ اس سے آگے بڑھنا چاہتا ہے، یہ پہلے ایک گول سیٹ کرے گا، گول سیٹ کرنے کے بعد وہ گول اچیو کر لیا، اس کے بعد مزید آگے بڑھنا چاہے گا، اس کے بعد مزید آگے بڑھنا چاہے گا، یہ آگے سے آگے کی طلب جو ہے نا یہ ختم نہیں ہوتی۔ حالانکہ اگر بندہ غور کرے تو ضروریات اس کی پوری ہو رہی ہیں، اللہ تعالی جل جلالہ نے اتنی نعمتوں سے نوازا ہے، اب یہ بندہ رب کی بندگی بجا لانے کی طرف کیوں نہیں آتا، عطا شکر کی طرف کیوں نہیں آتا؟ یہ جو نعمتیں نا نعمتیں، علماء ذکر فرماتے ہیں کہ ان نعمتوں کو شکر کی رسی سے باندھ کر رکھو، تم جس قدر اپنے رب کا شکر ادا کرو گے نا تمہاری نعمتیں بڑھتی چلی جائیں گی۔ اور یہ بھی یاد رکھیے گا، اللہ تعالی جل جلالہ کی طرف سے لگاتار بندے پر رحمتیں نازل ہو رہی ہوتی ہیں، بندہ اللہ کی نعمتوں سے لطف اندوز ہو رہا ہوتا ہے، لیکن جس دن یہ ناشکری کی راہ کو اپناتا ہے نا وہ آنے والی نعمتوں کا سلسلہ موقوف ہو جاتا ہے، وہ کیفیتیں بدل جاتی ہیں، وہ انداز ہی بدل جاتے ہیں، اب بندہ کہہ رہا ہوتا ہے یار سمجھ نہیں آ رہی میرے ساتھ کیا ہوا، بہت فراوانی تھی نعمتوں کی، میرے رب نے بہت نوازا تھا، لیکن یار کوئی سمجھ نہیں آتی میرے ساتھ کیا ہوا، یکدم ہی حالات نے کروٹ لے لی، یکدم ہی کیفیت بدل گئی، یکدم ہی یہ سارے کا سارا سلسلہ اوپر نیچے ہو گیا، کچھ سمجھ نہیں آئی، نہیں سمجھ آ رہی نا، تھوڑی دیر کے لیے سر جھکا کر بیٹھ جائیے اور غور کیجیے زندگی میں شکر کتنا ہے، رب کی نعمتوں پر شکر ادا کرنے کی طرف توجہ کرو گے تمہاری نعمتیں بڑھتی چلی جائیں گی، اور اگر اسی انداز کو اختیار کرتے ہوئے ناشکری کی راہ اپناتے چلے جاؤ گے نا تو یاد رکھنا یہ نعمتوں کا دروازہ بند ہو سکتا ہے، نعمتوں میں کمی آ سکتی ہے، آزمائش کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، مختلف طرح کے معاملات سے تمہیں دوچار ہونا پڑ سکتا ہے۔ پسندیدہ صورت کیا ہے؟ ادا شکر کی طرف آ جاؤ، اپنے رب کو راضی کرنے کی طرف آ جاؤ، یا اللہ تیرا شکر ہے، میرے مولا تو نے صحت عطا فرمائی تیرا شکر ہے،
نے ایمان کی دولت عطا فرمائی، تیرا شکر ہے۔ میرے مولا تیرا کتنا کرم ہے، تو نے مجھے اپنے پسندیدہ بندوں میں شامل فرما لیا، دامن مصطفیٰ میرے ہاتھوں میں ہے، یا اللہ تیرا کتنا شکر ہے۔ ایک جملہ بولا جاتا ہے الحمدللہ رب العالمین علی کل حال، ہر حال میں اللہ کی حمد ہے، ہر حال میں رب کا کرم ہے۔ کو تھوڑی سی آزمائش اگر آ بھی گئی نا، تو بندہ یہ دیکھے یہ مالی اعتبار سے آنے والی آزمائش میرے ایمان کی تقویت کا ذریعہ بنے، رب کی بارگاہ کی طرف رجوع لانے کا ذریعہ بنے، میری نماز میں اضافے کا ذریعہ بنے، درود پاک اور کلمہ شریف پڑھنے میں اضافے کا ذریعہ بنے، رب کی بارگاہ میں جھکنے کا ذریعہ بنے، اللہ تعالی جل جلالہ کی بارگاہ کی طرف توجہ بڑھانے کا ذریعہ بنے۔ اس طرف توجہ کیوں نہیں جاتی؟ صرف اور صرف نعمتوں ہی کی لسٹ بنا کے بیٹھ جانا، یہ نہیں ملا، یہ نہیں ملا، یہ نہیں ملا، ابھی تو یہ بھی نہیں ملا، ابھی تو یہ بھی نہیں ملا، میرے پاس ہے ہی کیا۔ نہیں، دنیاوی معاملات میں اپنے سے اوپر والے کو دیکھتے رہو گے تو نہ شکری والی کیفیت دل میں پیدا ہوگی۔ سائیکل والا اب موٹر سائیکل والے کو دیکھ رہا ہے، اوئے ہوئے میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے، کیسے جناب وہ روزانہ ٹانگیں چلانی پڑتی ہیں، سائیکل چلاتے چلاتے 10 منٹ کا سفر 1 گھنٹے میں طے کرتا ہوں، یہ موٹر سائیکل والا فراٹے بھرتا ہوا میرے قریب سے گزر جاتا ہے۔ چاہیے اس کو دیکھ رہا ہے، اور موٹر سائیکل والا کار والے کو دیکھ رہا ہے، کار والا اس اپنے سے بڑی کار والے کو دیکھ رہا ہے، اور اسی کیفیت میں یہ دن گزارے چلے جا رہے ہیں، کڑ رہے ہیں، سڑ رہے ہیں، جل رہے ہیں، مر رہے ہیں، اور پتہ نہیں کیا کیا انداز اپناتے چلے جا رہے ہیں۔ ادائے شکر کی طرف کیوں نہ پڑھے؟ شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ کا جو انداز ہے نا، اس کو اگر سامنے رکھیں، آپ جمع مسجد میں جا رہے ہیں، جمعے کا دن ہے، اور حالت یہ ہے اتنے بڑے عالم پاؤں میں جوتا نہیں، دل میں خیال پیدا ہوا میرے پاس جوتا بھی نہیں ہے۔ جب میں مسجد کے مین گیٹ پر پہنچے، وہاں ایک سائل کو دیکھا جس کے پاؤں ہی نہیں، اللہ کا شکر ادا کرنے کی طرف آئے، میرے مولا تیرا کتنا کرم ہے، جوتا نہیں ہے تو کیا ہوا، پاؤں تو سلامت ہے۔ اور ایک آیت کریمہ آپ کے سامنے رکھ کر گفتگو کو اختتام کی طرف لاتا ہوں۔ آپ ارشاد فرماتے ہیں قتل الانسان ما اکفرہ کلما نال الہدا انکارہ۔ اللہ تعالیٰ جل جلالہ نے قرآن میں ارشاد فرمایا انسان مارا گیا، ما اکفرا، یہ کتنا ناشکرا ہے، ادائے شکر کی طرف نہیں آتا، شکر گزاری کی طرف نہیں آتا، رب کے راضی کرنے والے کاموں کی طرف نہیں آتا، ما اکفرا، یہ کتنا ناشکرا ہے۔ پھر ارشاد فرماتے ہیں کلما نال الہدا انکارا، جب بھی اسے کو نعمت ملتی ہے نا، یہ اس کا انکار کر بیٹھتا ہے، تھوڑی دیر کے لیے اس سے متلذذ ہوگا، اس سے لطف اندوز ہوگا، اس کے بعد اس کی زبان پر آئے گا یہ بھی کوئی چیز ہے، یہ بھی کوئی چیز ہے جس سے لطف اندوز ہوا جائے، یہ جملہ اس کی زبان پر آئے گا، یہ پھر ناشکری کی طرف بڑھ جائے گا۔ مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ جو کیفیت ہے نا بندے کی، یہ بندہ نفس کی تسکین کا سامان کرنا چاہتا ہے، بس نفس راضی ہو جائے، یہ اس کام کی طرف بڑھنا چاہتا ہے، جبکہ نفس خار سے پہلوس ہر سو کش نہیں، یہ ایک ایسی چیز ہے کہ جس کے ہر طرف کانٹے ہی کانٹے لگے ہوئے، ہر طرف کانٹے ہی کانٹے، تم اس کے کس پہلو پر بیٹھ سکو گے اور کس جگہ پر جا کر بیٹھو گے کہ تمہیں قرار آ جائے گا۔ اس کو راضی کرنے کی طرف نہ بڑھنا، رب کو راضی کرنے کی طرف آؤ، اور رب کی رضا چاہتے ہو شکر گزاری کی طرف آؤ۔ اللہ تعالیٰ توفیق عمل نصیب فرمائے، آمین۔ بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ بشنو وزن چوحی کا یتمی کو ند وز جدائی ہا شکا